बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। शुरू करता हूँ अल्लाह के पाक नाम से जो बहुत बड़ा मेहरबान नायत रहने वाला है। दोस्तों, बहनों, भाइयों, बुजुर्गों, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। तरीक़े इस्लाम में किस्त नंबर 280 में हम खुशामदीद कहते हैं। ये इसका छठा हिस्सा है जो हमने शुरू किया था, इस्लामी ममलकत पर एक नज़र। तो दोस्तों, बहनों, भाइयों, बुजुर्गों, बर्बर के कबीला मसमूर का एक शख्स अबू अब्दुल्ला मोहम्मद इब्ने मर्रत, जो जब्बल सोस का बशिंदा था, इल्म हदीस और वासल वक्फा का जदीद आलम और अरबी इल्म अदब का खूब माहिर था। अमर बल मारूफ और नही अल मुनकर में भी वो खूब मुस्तैद था। निश्चित गर्मी हक गोई में इसके सामने अमीर गरीब का मर्तबा यकसा था। इसके ज़हद ने इसको सादा लिबास और सादा गजा पर काना कर दिया था। एक जमात इसकी ताबा थी और इसको मेहदी के नाम से पुकारते थे। अपने मतबईन में इसको शाहाना इख्तियारात हासिल थे। सन 522 में जब इसका इंतकाल हुआ तो वो अपने फिरका के, जिसका नाम मोहब्बन रखा था, अमारत अपने दौलत अब्दुल मोमन को सुपुर्द कर गया। अब्दुल मोमन ने सुल्तनत मराबीन के खिलाफ खरूज करके फतवात हासिल शुरू की। आखिर 2 साल के अरसा में इसने मराबीन से बहुत सा इलाका छीनकर सन 544 में अपनी हुकूमत कायम कर ली थी। सन 541 में इसने मराबतीन का दारुल सुल्तानत फतह कर लिया और चंद रोज के बाद इनका खात्मा करके उंदलस में फौज भेजी। उंदलस और मराकश पर कब्जा करने के बाद अपना लक़ब अमीरुल मोमिनीन रखा। इसके बाद सन 547 में अल्जीरिया के फतह करके समादिया खानदान का खात्मा किया। तराबलस को फतह कर लेने के बाद इसकी सुल्तनत सरहद मिस्र से बैरा अन्नाटक तक कायम हो गई थी, जिसमें उंदलस का मुल्क भी शामिल था। सन 632 में मोहद्दीन की फौज को ईसाइयों के मुकाबले में ऐसी सख्त शिकस्त हुई कि वो उंदलस में अपनी हुकूमत कायम न रख सके। मगर उंदलस के सलातीन गरनाता बराबर ईसाइयों का मुकाबला करते रहे। उंदलस की हुकूमत के निकल जाने से खानदान मोहद्दीन में साफ तनज़्ज़ुल का असर नुमाया हो गया। इसके बाद सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी ने तराबलस इनसे छीन लिया। फिर खानदान हफ्सिया ने, जो त्यूनिस में मोहद्दीन की तरफ से बतौर नायब हुक्मरान थे, खुद मुख्तारी का ऐलान कर दिया। फिर अल्जीरिया में खानदान ज़यानिया भी खुद मुख्तार हो गया। फिर मुल्क मराकश में कई मदियान सुल्तनत उठ खड़े हुए थे। आखिर सन 627 हिजरी में इस खानदान का खात्मा हो गया और इसकी जगह मराकश में खानदान मरीना हुक्मरान हुआ। मोहद्दीन ने अपनी जानब से त्यूनिस में हफ्स नामी एक शख्स को नियाबत हुकूमत पर ममूर किया। इसके खानदान में यह अहद नस्लन मुतारत हुआ। आखिर सन 625 हिजरी में इस खानदान ने खुद मुख्तारी इख्तियार की। इस खानदान ने तकरीबन 300 साल तक त्यूनिस में एक नेक नामी के साथ हुकूमत की। आखिर सन 941 में उस्माई इमर अल-जहर मारबरो खरादीन ने त्यूनिस को फतह करके मकबूजात उस्मानिया में शामिल कर लिया और इस खानदान का खात्मा हो गया। मोहद्दीन की जानब से सूबा अल्जीरिया में खानदान ज़यानिया का जो शख्स हाकिम था, इसने खानदान हनफिया की तकलीद सन 633 में अपनी खुद मुख्तियारी का ऐलान कर इन लोगों का दारुल सुल्तानत तलमसान था। सन 796 हिजरी तक इनकी हुकूमत रही। फिर मराकश के खानदान मरीनिया ने इनके मुल्क पर कब्जा करके इनकी नस्ल नबूद कर दिया था। सन 591 से मराकश के पहाड़ी इलाका पर खुद मुख्तियारी काबज और मुसर्रफ था खानदान मरीना। सन 627 हिजरी में उन्होंने मोहद्दीन के दारुल सुल्तानत पर कब्जा करके तमाम मराकश पर अपनी हुकूमत कायम कर ली थी और सन 792 हिजरी में इस खानदान को इसी खानदान के एक शुबा ने बर्बाद कर दिया और खुद इसका कायम मुकाम हो गया। इसके बाद इस मुल्क में मुसलमानों की 2 छोटी छोटी रकीब हुकूमतें कायम हो गई थी, जिनका शुगल आपस में हगामों का बाजार गर्म रखना होगा। यहाँ तक कि ममालिक मगरबिया का सिर्फ
ان سلطنتوں کی فہرست بیان ہوئی ہے جو خلافت عباسیہ کے ہم اثر یعنی سن 900 ہجری سے پہلے تھی۔ خلافت عباسیہ کے ختم اور خلافت عثمانیہ کے شروع ہونے کے بعد ممالک اسلامیہ کی جو حالت ہوئی، جو وہ کثیر التعداد نئی سلطنتیں دنیا کے ہر حصہ میں قائم ہوئی، ان کا ذکر اس جگہ پہ ہم نہیں کر رہے کیونکہ خلافت عباسیہ کی معاصر تھی۔ اس کے بعد خلافت عباسیہ اور اس کے معاصر تمام اسلامی سلطنت کا حال بیان کیا جائے گا انشاءاللہ تعالی۔ اور چونکہ خلافت عثمانیہ اس سال یعنی 1342 ہجری تک قائم رہی، لہذا خلافت عثمانیہ اور اس کے معاصر سلطنت کا حال ہم بیان کریں گے، اور اصل فصل میں جن حکومتوں کی فہرست بیان کر رہے ہیں ان میں سے بعض ایسی بھی ہیں کہ ان کا تذکرہ صرف اس قدر کافی ہے کہ جو اس فہرست میں بیان ہم کر چکے ہیں، لیکن اکثر ایسی ہیں کہ ان کی تفصیل تاریخ بیان ہونی چاہیے۔ حضرت امام جعفر صادق کے بیٹے موسیٰ کاظم اثنا عشری شیعہ امام مسعود کا جانشین ہوا اور امام مانتے ہیں، لیکن امام موسیٰ کاظم کا ایک بھائی امام اسماعیل تھے، جو لوگ بجائے موسیٰ کاظم کے ان کے بھائی کو امام مانتے ہیں وہ شیعہ اسماعیلیہ کہلاتے ہیں۔ دولت عبیدین اسماعیلی شیعوں کی سب سے بڑی سلطنت تھی۔ اسماعیلیوں نے اپنے حصول مقصد کے لیے ہمیشہ پوشیدہ اور خفیہ کارروائی اور نہادرانہ سازشوں سے کام لیا۔ سلطنت عبیدیہ نے اپنے عقائد اور خیالات کے اشاعت کے لیے شروع ہی سے ایک خفیہ محکمہ قائم کر دیا تھا، جس کے ذریعے داعیوں کو اپنی مقبوضہ مملکت میں ہی نہیں بلکہ دوسرے ممالکوں میں بھی بھیجا جانا تھا۔ یہ داعی وعظوں، درویشوں، تاجوں وغیرہ کی شکل میں تمام اسلامی ممالک کے اندر پھیلے ہوئے تھے اور لوگوں کو اسماعیلی عقائد کی تعلیم اور تربیت دیتے تھے۔ ان کے کفریہ عقائد نہایت خطرناک تھے۔ قرآن پاک کو یہ لوگ قابل عمل نہیں جانتے تھے۔ اسماعیل بن جعفر صادق کو پیغمبر مانتے اور حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کا ہم رتبہ خیال کرتے اور محمد مختوم بن اسماعیل بن جعفر صادق کو بھی نبی یقین کرتے تھے۔ ان کے نزدیک اماموں کی تعداد 7 تھی۔ بانی عبیدیہ کو 7واں امام قرار دیتے اور عبیدیہ سلاطین کے فرمانبرداری اور اطاعت کو ذریعہ نجات ثابت کرتے۔ ان دائیوں کی کوششوں نے سلطنت عبیدیہ کو بہت نقصان فائدہ پہنچایا اور ان کی قبولیت کو بڑھا دیا۔ حسن بن صبا ایک شخص رے کا باشندہ تھا۔ اس کی نسبت میں اختلاف ہے۔ بعض کہتے ہیں کہ وہ عرب النسل تھا، اس کے باوجود یمن سے آئے تھے۔ بعض کا قول ہے کہ وہ مجوسی النسل تھا۔ بہرحال حسن بن صبا کے باپ اور اہل خاندان کا عقیدہ شیعی تھا۔ حسن بن صبا نے نشاپور میں تعلیم پائی اور وہ عمر خیام اور نظام الملک توسی وزیر اعظم الپ ارسلان اور ملک شاہ کا ہم سبق رہ چکا تھا۔ نہایت ذہین اور خوددار شخص تھا۔ متنصر عبیدی کے زمانے میں حسن بن صبا مصر پہنچا، وہاں اس کی بڑی عزت و تکریم ہوئی۔ اس سال بھر سے زیادہ عرصہ تک وہ مصر میں شاہی مہمان اور متنصر کے مصائب کی حیثیت سے رہا۔ وہاں اس نے عقائد اسماعیلیہ سے پوری واقفیت حاصل کر کے متنصر کے ہاتھ پر بیعت کر لی اور دولت عبیدیہ کے اعلیٰ درجہ کے دائیوں میں شمار ہوا۔ جب حسن بن صبا اسماعیلیہ دائی بن کر روانہ ہوا تو اس نے متنصر سے پوچھا کہ آپ کے بعد کس کے حکام کی تعمیر کروں اور آپ کے بعد میرا امام کون ہوگا؟ مستنصر نے کہا میرے بعد تمہارا امام میرا بیٹا نزار ہوگا۔ چنانچہ اسی وجہ سے حسن بن صبا کی قائم کی ہوئی جماعت کو نزائیہ بھی کہتے ہیں۔ مصر سے عراق اور ایران میں واپس آ کر حسن بن صبا نے مختلف شہروں میں تھوڑے تھوڑے دنوں اقامت اختیار کیا اور لوگوں کو اپنا ہم خیال بنانا شروع کیا۔ یہاں پہلے ہی سے اسماعیلی دائیوں کی کوششوں سے بہت سے شیعہ اور غیر شیعہ اسماعیلیہ خیالات کے پیرا وار ہو چکے تھے۔ اسی لیے حسن بن صبا کو بہت جلد اس معاون اور مددگار مل گئے۔ ملک شاہ کی طرف سے صوبہ اصفہان اور ترکستان کا حاکم مہدی علوی تھا۔ حسن بن صبا نے مہدی علوی سے اپنی عبادت گاہ بنانے کے لیے قلعہ الموت کو خرید لیا۔ اس قلعہ میں بیٹھ کر اس نے ہر قسم کی مضبوطی قائم کر لی اور اپنے مقتدین کو جمع کر کے ارد گرد کے جاہل جنگجو قبائل میں
اپنا اثر قائم کرنے کے بعد اپنی حکومت کی بنیاد قائم کی اور شیخ الجبل کے نام سے مشہور ہوئے۔ انہوں نے بعض عجیب و غریب عقائد اعمال ایجاد کر کے ان کی تلقین لوگوں کو کی۔ اس نے فدائیوں کا ایک گروہ تیار کیا۔ ان فدائیوں نے بڑے بڑے کام کیے، دنیا کے بڑے بڑے بادشاہوں، وزیروں، عاملوں کو حسن بن صبا قلعہ موت میں بیٹھا ہوا اپنے فدائیوں کے ہاتھ سے قتل کرا دیا کرتا تھا۔ حسن بن صبا نے اپنے مشہور دائی بزرگ امید کو اپنا ولی عہد جان شان بنایا۔ اس کے بعد کیا بزرگ امید کی اولاد میں کئی پشت تک حکومت قائم رہی۔ آخر سن 625 ہجری میں ہلاکو خان نے مہد سے اس کی حکومت کا خاتمہ ہوا، اس کے ہاتھ سے اس کی حکومت کا خاتمہ ہوا۔ یہ سلطنت جو حسن بن صبا نے قائم کی تھی قبرستان میں سن 483 ہجری سے سن 655 تک پونے 200 سال تک قائم رہی۔ اس اسماعیلی حکومت کی دھاک ساری دنیا میں بیٹھی ہوئی تھی اور بڑے بڑے شہنشاہ فدائیوں سے ڈرتے تھے کیونکہ وہ ہمیشہ دھوکے سے اور دشمن کو تنہا پا کر اچانک حملہ کیا کرتے تھے۔ یورپ کے عیسائیوں نے متفق اور متحد ہو کر مسلمانوں پر سن 490 ہجری میں حملے شروع کیے۔ عیسائیوں کی مذہبی پیشواؤں یعنی پادریوں نے تمام یورپ کو مسلمانوں کے خلاف بھڑکا کر دیوانہ بنا دیا تھا اور ملک شام کے مسلمانوں کے قبضے سے نکال لینے کی اعلیٰ درجہ بندی کی مذہبی خدمت اور ذریعہ نجات قرار دیا گیا تھا۔ عیسائیوں کے ان حملوں کا سلسلہ 300 سال تک جاری رہا۔ یورپ کے تمام عیسائی بادشاہ اپنی ہر قسم کی متحد طاقت صرف کرنے اور مذات خود عیسائی حملہ آوروں کے ساتھ ملک شام کی طرف آنے پر آمادہ ہو گئے تھے۔ ملک چین کے شمالی پہاڑوں سے چنگیز خان کی زیر قیادت مغلوں یا تاتاریوں کے گروہ نے مغرب کی جانب خروج کر کے ترکستان، ماورائے النہر، خراسان، آذربائیجان، افغانستان، فارس، عراق، شام، ایشیائی کوچک، روس، آسٹریلیا تک کے تمام ملکوں کو اپنی لوٹ مار اور قتل و غارت کی اماج گاہ 7ویں صدی ہجری کی شروع میں بنا لیا تھا۔ اسی طرح سن 800 ہجری کے قریب ان مغلوں کے تنزلی اور بربادی کے عالم میں ایک شخص تیمور سردار ہوا۔ اس نے اپنے ملک گیریوں فتح مندیوں سے تمام بر اعظم ایشیا میں ایک تلخہ برپا کر دیا اور دنیا کو چنگیز خان کی ملک گیریوں کا تماشا ایک مرتبہ پھر دکھایا۔ تیمور چونکہ مسلمان تھا اس لیے اگرچہ قتل و غارت گیری کا ہنگامہ اس کے ذریعے بھی بہت رونما ہوا، تاہم اس کی ملک گیریاں چنگیزی حملوں کے مقابلے میں زیادہ باقاعدہ اور مہذبانہ نہ تھی۔ ترکان غز کا تذکرہ ہم اوپر کر چکے ہیں۔ آج ترکان غز کے اکثر قبائل کو سلجوکیوں نے دھکیل کر صوبہ ارمینیا اور بحیرہ قزوین کے ساحلوں کی طرف پہنچا دیا تھا۔ انہی میں ایک وہ قبیل تھا جس کو سلطنت عثمانیہ کا قائم کرنے کا فخر حاصل ہوا۔ جب سلاطین سلجوکیہ کا دور ختم ہوا اور وہ تاتاریوں نے ایشیا کے ملکوں میں ہنگامہ برپا کرنے شروع کر دیا تو اس نے زمانہ ایشیا کوچک کے اس حصے پر جو مسلمانوں کے قبضے میں تھا 10-12 چھوٹی چھوٹی ریاستیں قائم کر لی تھی۔ سن 641 ہجری میں علاؤ الدین کے بعد سلجوکی کے بیٹے غیاث الدین کو مغلوں کا خراج گزار ہونا پڑا۔ سن 657 میں ارطغرل کا بیٹا عثمان خان پیدا ہوا۔ سن 687 میں ارطغرل فوت ہوا اور اس کا بیٹا عثمان خان 30 سال باپ کی جگہ ریاست کا مالک و فرمان بردار ہوا۔ شاہ کونیا یعنی غیاث الدین سلجوکی نے اپنی بیٹی کی شادی عثمان خان سے کر دی اور اس کو اپنی فوج کے سپہ سالاری کا عہدہ بھی عطا کیا۔ سن 699 میں غیاث الدین سلجوکی جب مقتول ہوا تو تمام سلجوکی ترکوں نے سلطنت کونیا کے تحت پر عثمان خان کو بٹھایا اور اس طرح اپنی قدیمی ریاست کے علاوہ کونیا کا علاقہ بھی عثمان خان کے زیر تصرف آ گیا۔ عثمان خان نے اپنے آپ کو سلطنت کا لقب سے منسوب کیا۔ یہی پہلا سلطان ہے جس کے نام سے اس کے خاندان میں سلطنت عثمانیہ قائم ہوئی۔ عثمانی سلطنت سلاطین نے بہت جلد ایشیا کوچک پر قبضہ کر کے قیصر روم کی حکومت کو ایشیا نابود کر دیا۔ سن 633 میں سلاطین عثمانیہ نے
एड्रियानोबिल को फतह करके अपने दारुल सुल्तनत बनाया और सुबह तराबलस पर कब्जा करके बर-ए-आज़म यूरोप की जनूबी मशरकी हिस्सा में इस्लामी हुकूमत कायम की। सन 799 में तमाम बर-ए-आज़म यूरोप ने मिलकर, जिसमें फ्रांस, जर्मनी वगैरह की अफवाज भी शामिल थे, सुल्तनत उस्मानिया को उखाड़ देने का तहिया किया और मुकाम निकोपोलिस में सुल्तान बा यजीद इब्ने सुल्तान बा मुराद खान से मार का आराई हुई। तो दोस्तों, बहनों, भाइयों, फरगाना की मशरकी कतार में जो तुर्क कबीले मुसलमान हो गए थे, उन्होंने दौलत सामानी के जवाल पजीर होने पर अपनी खुद मुख्तारी हुकूमत कायम की, जो सन 320 हिजरी से सन 560 तक कायम रही। इनमें ऐलक खां मशहूर हाकम तर्किस्तान हुआ था। हिंदुस्तान का एक सूबा यानी मुल्क सिंध पहली सदी ईस्वी में खिलाफत इस्लामिया की हदूद में शामिल हो गया था। अरसा दराज तक सिंध के आमल दरबार खिलाफ से मुकर्रर होकर आते थे। इसके बाद जब खिलाफत अब्बासिया में ज़अफ़ और इत्तेहाद पैदा हुआ तो सिंध में कई इस्लामी खुद मुख्तियारी रास्ते कायम हो गई थी। मुगलों यानी तातारियों की हुकूमतों को ज़वाल आया तो मुगलों के फौजी सरदारों ने जा बजा अपनी हुकूमतें कायम कर ली थी। मंजमला इनके खानदान जलायर ने सन 736 से सन 814 तक इराक में हुकूमत की। इनका दारुल सुल्तानत बगदाद था। सलातीन के दरबार में अमीर मुजफ्फर खरासानी एक मशहूर जबरदस्त सरदार था। इसके बेटे मवाजुद्दीन को सन 713 हिजरी में मुगल बादशाह अबू सईद ने फारस की गवर्नरी अता की थी। ये भी मिस्र जाहिर खानदान के मुगलिया अफवाज की सरदारी रखते थे। कारकुली इस खानदान ने अजरबैजान में नहरवान के जनूबी मुल्कों में अपनी हुकूमत कायम की और सन 780 से सन 874 तक हुक्मरान रहे और इनमें करा यूसुफ तरकान बहुत मशहूर है। इस लोगों ने आके कोतली तर्कमानों की हुकूमत छीन ली और इसके साथ ही आके कोतली तर्कानों ने भी दियारे बकर के नुआ में अपनी रियासत सन 780 हिजरी में कायम कर ली थी। 804 हिजरी में जब बामका में अंगोरा तैमूर की फतह हासिल हुई तो बहुत से तुर्क तैमूरी लश्कर ने गिरफ्तार कर लिए। बाद फतह इन कौदियों के लिए हुए तैमूर शेख सफीउद्दीन अर्दबेली की खिदमत में हाजिर हुआ। इसी तरह हुक्मरान खानदान और इस्लामी हुकूमतों की मंदरजा वाला जो हम बयान कर चुके हैं, इसके बाद ये सिलसिला खत्म होता है और इंशाअल्लाह ताला कल से हम दूसरा सिलसिला अगले किस्तों में शुरू करेंगे। अल्लाह हाफ़िज़।